ادریڈ اسٹور سے فہد آپ کے ساتھ میں مخاطب ہوں. ایک ہماری پروڈکٹ ہے جو کہ بی ایم ڈبلیو ایسٹرے باکس ہے. یہ آپ کی کسی بھی گاڑی کے اندر بڑے آرام سے یہ فٹ کیا جا سکتا ہے. ڈبل ٹیپ یا آپ کے جو کپ ہولڈر ہوتے ہیں اس کے اندر یہ رکھ کے آپ اس کو اس طریقے سے پلیس کر دیں, اور اس کے اندر لائٹ بھی ہوتی ہے. یہ ایش باکس ہے, اس کے اندر آپ سگریٹ کی جو ایش ہے اس کے اندر آپ پلیس کر سکتے ہیں. یہ خوبصورت لک ہے اس کی. آپ آرڈر دینے کے لیے چودھری اسٹور ڈاٹ کام کے اوپر جا سکتے ہیں اور ہمارے آؤٹ لیٹ کو وزٹ کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار واچنگ.